अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन किराम, आज क्या वीडियो आपके सामने लेकर आया हूं, बहुत ही ख़ास वीडियो है। जी हाँ, और ख़ास इसलिए है कि आज मैं आपको एक ऐसी दुआ के बारे में बताने वाला हूं कि अभी आपने थंबनेल पर भी देखा होगा कि 1450 साल पहले की दुआ मैं आपको बता रहा हूं। जी हाँ मेरे भाई, मेरी माँ बहनों, और ये दुआ ऐसी दुआ है कि जो बंदा 3 मरतबा रोजाना किसी भी वक्त पढ़ लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला जो है उसकी दुआ को फौरन कबूल फरमाता है। जिंदगी में जो भी परेशानियां चल रही है, आप इस दुआ को अपनी जिंदगी में मामूल बना लें, अपना लें, हमेशा इस दुआ को पढ़ें तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी जिंदगी जो है हमेशा खुशहाल नजर आएगी। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इस वीडियो को लोगों तक शेयर भी करें और चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो नाजरीन, जो मैं आज आपको दुआ बताने वाला हूं, जिस मकसद के लिए, यानी कि जिंदगी में जो भी परेशानियां चल रही है, जो भी मुसीबतें आपके ऊपर है, या घर में बेबरकती का मसला है, कमाई में बेबरकती का मसला है, यानी कि आपकी कमाई में बरकत नहीं हो रही है, घर में बरकत नहीं हो रही है, आप कमाते हैं लेकिन पैसे कहाँ चले जाते हैं बच नहीं पाता है, पता तक नहीं चलता है आपको, तो आज मैं आपको बेहतरीन दुआ बता रहा हूं। आपके घर में आपकी बहन जवान है, रिश्ता नहीं आ रहा है, या आपकी बच्ची जवान है, रिश्ता नहीं आ रहा है, आप रोजाना का मामूल बना ले, 3 मरतबा इस दुआ को रोजाना पढ़ें और अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह पाक जरूर आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा और आपके घर में बेहतरीन रिश्ता, आपकी बच्ची के लिए या तो आपकी बहन के लिए, जिसके लिए भी पढ़ेंगे या जिसकी आप शादी कर रहे हैं, करना चाहते हैं, आप उसे भी बता दें और वो भी पढ़ती रहे तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द से जल्द अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन रिश्ता अता फरमाएगा। जी हाँ मेरे भाई, मेरी माँ बहनों, तो बहुत बेहतरीन और पावरफुल वजीफा है। 1400 साल यानी 1450 साल पहले की दुआ मैं आपको बता रहा हूँ। जी हाँ, बहुत बेहतरीन, बहुत पावरफुल। तो आपको क्या करना है, जो भी मसला चल रहा है, रोजी रोटी का मसला हो या गरीबी का मसला हो या जो भी परेशानियां चल रही हो आपके जिंदगी में, जो भी मसले चल रहे हों, और अगर आपके पास दुकान वगैरह है और दुकान में ग्राहक नहीं आ रहे हैं तो आपको दुकान में बैठे बैठे सुबह शाम इस दुआ को पढ़ लेना है। या आपके घर में बंदिश वगैरह है, या आपके घर में जादू वगैरह के असरात हैं, जादू है, टोना है, क्योंकि आज का टाइम, आज का दौर ऐसा चल रहा है कि एक दूसरे को देखकर बंदा जलन और हसद कर रहा है, नजरे बद का शिकायत, नजरे बद का शिकार बन जाता है। नजरे बद हमेशा आपके बच्चों पर लगी रहती है, आपके घरों पर नजरे बद लगा रहता है, आपकी जिंदगी में हमेशा नजरे बद का शिकायत रहता है। तो जो भी परेशानियां चल रही है, या आपको औलाद नहीं है, औलाद के ख्वाहिशमंद हैं, आपकी शादी हो गई है, कई साल हो चुके हैं लेकिन आपको औलाद नहीं है, रोजाना 3 मरतबा आप इस दुआ को पढ़ लीजिए। मेरा अल्लाह चाहेगा तो आपको औलाद भी अता फरमा देगा। जी हाँ मेरे भाइयों, नजरे बद का मामला है तो नजरे बद का भी मामला खत्म हो जाएगा। जादू का मामला है तो जादू भी इंशाअल्लाह इस दुआ से खत्म हो जाएगा। यानी कि जो भी, यानी ए से लेकर जेड तक जो भी मसला है आपकी जिंदगी में, वो सारी के सारे मसले इस दुआ की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला दूर फरमा देगा। लेकिन जरूरत इस बात की है कि आप इस दुआ को हमेशा का मामूल बना लें। और रजबुल मुरज्जब का महीना चल रहा है, जी हाँ, और 27वीं शब यानी शबे मेराज की रात में इस दुआ को आप कसरत के साथ पढ़ेंगे, जो भी मकसद होगा इंशाअल्लाह मकसद पूरा होगा। 27वीं शब रात में
اس دعا کو ضرور پڑھیں۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد جب آپ ذکر و اذکار کر رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، نماز نفل ادا کر رہے ہیں یا قضا نماز آپ پڑھ رہے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں، تو اس دعا کو 3 مرتبہ یا 10 مرتبہ 11 بار جتنا ہو سکے آپ ضرور پڑھیں۔ 3 مرتبہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کم سے کم 3 مرتبہ 24 گھنٹے میں اس دعا کو ضرور پڑھیں، اور رجب المرجب کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے روزانہ اس دعا کو پڑھتے رہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک جو ہے رجب کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے آپ کی زندگی میں خوشحالی عطا فرما دے گا۔ جو دعائیں مانگو گے اللہ پاک قبول کرے گا، کیونکہ جب بندہ اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ بہت خوش ہوتا ہے۔ جی ہاں میرے بھائی، میری ماں بہنوں، بہت خوش ہوتا ہے۔ آپ اللہ سے جب نہیں مانگتے ہیں نا، اللہ ناراض ہوتا ہے۔ آپ غیروں کے دروازے پر جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں؟ ارے میرا اللہ بہت بڑا ہے، میرا پالن ہار ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس نے ہمیں زندگی عطا فرمائی ہے، وہی موت دیتا ہے، وہی روزی دیتا ہے، وہی سب کو دیکھنے والا ہے، وہ رب ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، ہر چیز پر قادر ہے، وہ سنتا بھی ہے، وہ دیکھتا بھی ہے، ہر بندے کے شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، تو رب سے جب بندہ مانگتا ہے تو رب بہت خوش ہوتا ہے، نہیں مانگتا ہے، اللہ سے نہیں لیتا ہے تو پھر اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اب ذرا سوچیں کہ مانگنے سے اللہ خوش ہوتا ہے، آپ غیروں کے پاس جا کر مانگتے ہیں، ایک دن آپ کو دے گا، دوسرے دن ناراض ہو جائے گا، لیکن اللہ سے بار بار مانگو، بار بار مانگو۔ اللہ فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے، دیکھو میرا بندہ جانتا ہے کہ یہی ایک رب ہے جو ہمیں دیتا ہے۔ جی ہاں میرے بھائیوں، تو ہمیشہ اللہ سے مانگا کریں، اللہ کو یاد کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہیں، ذکر و اذکار کرتے رہیں۔ جب آپ کریں گے نا، اللہ پاک قرآن میں کیا فرماتا ہے؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ۔ اللہ پاک کیا فرماتا ہے؟ تم میرا ذکر کرو، فَاذْكُرُونِي، تم میرا ذکر کرو، اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں نا تو اللہ بندے کا بھی ذکر کرتا ہے۔ جب آپ اللہ کو یاد کرتے ہیں تو اللہ آپ کو بھی یاد کرتا ہے۔ جی ہاں، اللہ تبارک و تعالی جو ہے، ایک ماں، آپ کی ماں ہوگی، ہماری بھی ماں ہے، سب کی ماں ہوتی ہے، تو ایک ماں اپنی اولاد سے کتنی محبت کرتی، تکلیف ہو جاتا ہے، درد ہو جاتا ہے، چوٹ لگ جاتی ہے، یا جو کچھ بھی آپ جو ہے، یا جو کچھ بھی اولاد کو تکلیف ہو رہی ہے، درد ہو رہا، چوٹ لگ رہی ہے، تو ماں تڑپ جاتی ہے نا۔ ایک ماں کی محبت اتنی ہے تو ذرا سوچو کہ میرا رب 70 ماں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے۔ جی ہاں، 70 ماں سے بھی زیادہ بندوں سے اللہ پاک محبت کرتا ہے، تو اللہ پاک سے ضرور مانگیں۔ آئیے میں آپ کو دعا بتاتا ہوں، غور سے دعا کو سیکھ لیں، ہمارے اسکرین پر بھی آپ کو نظر آئے گا، اسکرین شاٹ لے لیں اور یاد رکھنے کی، یاد کرنے کی کوشش کریں۔ نہیں یاد ہے دیکھ کر پڑھیں، لیکن ضرور پڑھیں۔ 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھیں اور ہاتھ اٹھا کر خدا کی بارگاہ میں دعا کریں۔ جو بھی مقصد ہے اللہ آپ کے مقصد کو ضرور پورا فرمائے گا۔ آئیے دعا سنتے ہیں۔ یا اول الاولین، یا آخر الاخرین، یا ذو القوۃ المتین، ویا رحیم المساکین، ویا ارحم الراحمین۔ تو ناظرین، ابھی آپ نے دعا کو سن لیا، ایک مرتبہ پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، غور سے سن لیں۔ یا اول الاولین، یا آخر الاخرین، یا ذو القوۃ المتین، ویا رحیم المساکین، ویا ارحم الراحمین۔ تو ناظرین، یہ دعا آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے سن لیا، اسکرین پر بھی ہمارے نظر آتا ہوگا، اسکرین شاٹ لے لیجئے۔ 3 مرتبہ اس دعا کو آپ پڑھ لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی، رب تبارک و تعالی سے جو بھی مانگو گے اللہ پاک آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں تک شیئر کریں۔ چینل میں نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔